نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القران ترتيلا اور قرآن کو خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو۔ ناظرہ قرآن مجید کا یہ عظیم الشان پروگرام الہدیٰ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ سبزہ زار لاہور پاکستان کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے۔ ای میل ایڈریس alhuda.educational@gmail.com، کانٹیکٹ نمبر 0333-424-1886۔ آئیے قرآن پڑھیں رنگین تجویدی قواعد کے ساتھ، مخارج کے مطابق رنگوں کی مدد سے حروف کی آسان ادائیگی۔ عربی میں حروف تہجی کی تعداد 29 ہے، جس میں سے 20 حروف میں ہمارے سامنے ہیں، اور باقی کے جو 9 حروف ہیں وہ کالے رنگ میں علیحدہ علیحدہ ہم سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ معزز سامعین گرامی، ہم جانتے ہیں کہ تلاوت قرآن پاک کے لیے زبر زیر پیش کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ اگر ہم زبر کی جگہ زیر یا زیر کی جگہ زبر کر دیں تو ہمیں پتہ ہے کہ معنی تبدیل ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر ان حروف کے مخارج کو صحیح جگہ سے ادا نہ کیا جائے تو بھی معنی تبدیل ہو جاتے ہیں۔ آئیے ہم ان کے مخارج کا خیال رکھتے ہوئے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ تعوذ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تختی نمبر 6 کا خلاصہ، حرکات و تنوین۔ ہجوں کے ساتھ ہم پہلی لائن پڑھیں گے، حمزہ زبر آ، با زبر با، آبا، دال دو زبر دن، آبا دن، حمزہ زبر آ، حا زبر حا، آحا، دال دو پیش دن، آحا دن، حمزہ زبر آ، خا زبر خا، آخا، دال زبر دا، آخا دا، حمزہ زبر آ، دال دیر دی، آذی، نون زبرنا، آذینا، حمزہ زبر آ، میم زبر ما، آما، را زبر را، آما را، بغیر ہجوں کے جعل، جمع، حسد، خلق، ذکر، رقبت، سفرات، صحفا، لہب، حمزت، قرئ، کفوا، لمزت، عنبا، هدى،
تختی نمبر سات، کھڑی زبر، کھڑی زیر، الٹی پیش، انہیں ہم کھڑا زبر، کھڑا زیر اور الٹا پیش بھی پڑھ سکتے ہیں. اور کھڑی زبر یا کھڑی زیر یا الٹی پیش کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں. آئیے ہم اس کے ہجے کرتے ہیں. با کھڑی زبر با، با کھڑی زبر با، ہا کھڑی زبر ہا، ہا کھڑی زبر ہا، سین کھڑی زبر سا، سین کھڑی زبر سا، تا کھڑی زبر تا، تا کھڑی زبر تا، ہا الٹی پیش ہو، حمزہ الٹی پیش او، حمزہ الٹی پیش او، ہا الٹی پیش ہو، ہا الٹی پیش ہو، ہا کھڑی زیر ہی، ہا کھڑی زیر ہی، زاد کھڑی زیر زی، زاد کھڑی زیر زی، واو کھڑی زبر وا، واو کھڑی زبر وا، صاد کھڑی زبر سا، صاد کھڑی زبر سا، تا کھڑی زیر تی، بغیر ہجوں کے کا، را، نا، فا، ز، را، فا، سی، دا، غا، وا، نو. کفارہ مجلس کی دعا. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين